बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, पीटीआई को 8 सितंबर के जलसे की भरपूर आज़ादी देने के इशू पर हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान बड़ा तनाज़ा खड़ा हो गया है। फौजी क़यादत के आइंदा अज़ाइम के हवाले से नून लीग और पीपल्स पार्टी शकूक व शुबहात का शिकार हैं और अपनी हुकूमत को तूल देने के लिए आखिरी दाव खेलने की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन क्या इस्टेब्लिशमेंट की भरपूर सपोर्ट के बगैर हुकूमत इमरान खान और पीटीआई को काबू करने का जो मंसूबा बना रही है, इस पर अमल दरामद की इसमें ताकत है भी या नहीं, या इस कोशिश में शहबाज सरकार अपनी हड्डी पसली तड़वा बैठेगी? आज इस हवाले से बात करेंगे और 3 अहम खबरें हम आपके लिए लेकर आए हैं। नाज़रीन, इस्टेब्लिशमेंट ने शहबाज हुकूमत से जान छुड़वाने का फैसला किस बुनियाद पर किया है, इस हवाले से ये सनसनीखेज रिपोर्ट सामने आई है कि मौजूदा हुकूमत की पॉलिसियों के नतीजे में अगले 1-1.5 साल के अंदर अंदर डॉलर 350 रुपये का हो जाएगा और डीज़ल पेट्रोल की कीमतें और मुल्क में महंगाई का जो तनासुब है, इसी हवाले से नाकाबिले बर्दाश्त हद तक बढ़ जाएगा और जो बिजली है वो 100 रुपये यूनिट हो जाएगी। इस खौफनाक सूरत हाल के तनाजुर में नाज़रीन, जो रिपोर्ट इस्टेब्लिशमेंट के पास गई है, उसने ये सारा मंजर, सियासी मंजर मुल्क का आइंदा तब्दील कर दिया है। इस हवाले से आपको हम पिछली वीडियो में 28 महकमे बंद कर दिए जाने की तैयारियों की खबर तो दे चुके हैं, जिसमें यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन भी शामिल है और 10 ट्रेनें भी प्राइवेटाइज की जा रही हैं। ये खबर हम आपको बहुत पहले दे चुके हैं। लेकिन अब मज़ीद खबर ये आई है, वो उससे भी खौफनाक है नाज़रीन, कि 1.5 लाख फ़ौजियों और सिक्योरिटी अहलकारों समेत अगले 4 साल में कम अज़ कम 5 लाख सरकारी मुलाजमीन की डाउन साइजिंग भी शहबाज हुकूमत के खौफनाक मुआशी एजेंडे में शामिल है। और इसकी वजह यह है कि इस हुकूमत को ना तो किसी दोस्त मुल्क से कोई माली इमदाद मिल रही है और ना कोई सरमायाकारी आ रही है और ना मुल्क की मईशत और तजारत को फ़रोग देकर आमदनी बढ़ाने का कोई प्लान इनके पास है। जब डॉलर नाज़रीन मज़ीद महंगा हो जाएगा तो डीज़ल, पेट्रोल और बिजली के निर्ख भी जब मज़ीद बढ़ जाएंगे तो मुल्क में जो थोड़ी बहुत इंडस्ट्री चल रही है वो भी बंद हो जाएगी। इसलिए फ़ौज और सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहें अदा करना भी इस हुकूमत के लिए नामुमकिन हो जाएगा, क्योंकि 24 अरब डॉलर के कर्ज़े इस 1 साल में इस पाकिस्तान ने वापस करने हैं और जो 12 अरब डॉलर के कर्ज़े रीशेड्यूल या रोल ओवर करवाने हैं चीन, अमारात और सऊदी अरब से, वो भी नहीं हो रहे और जो IMF ने 7 अरब डॉलर का पैकेज देना है वो भी डिले होता जा रहा है। तो ये सारी सूरत हाल को सामने रखकर जो हुकूमत है उसने ये प्रोपेगेंडा अभी से शुरू करवा दिया है कि IMF ने ये मुतालबा किया है कि फ़ौज और सरकारी मुलाजमीन का हुजम 33% कम किया जाए। तो इससे नाज़रीन आप अंदाज़ा लगा लें कि ये किस तरफ लेकर जा रहे हैं मुल्क को। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपके साथ ये बड़ी खबर भी शेयर करेंगे कि इमरान फ़ौज मुफाहमत करवाने में आलमी इस्टेब्लिशमेंट ने अपनी ज़रूरत के तहत जो दिलचस्पी लेनी शुरू की है, इस हवाले से बरतानिया से नया अहम पैगाम क्या आया है और नून लीग की तरफ से पाकिस्तान में बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरियट के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर जो मनफी प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू करवाई गई है, इस पर शटअप कॉल किसको मिली है। नाज़रीन, अडयाला जेल में इमरान खान को दिखाई न देने वाली जंजीरों में जकड़ने के लिए अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ ने राना सनाउल्लाह को नई ड्यूटी क्या दी है, क्या असाइन की है और उन्होंने ये नई जिम्मेदारी मिलते ही पहला काम क्या डाला है। आज ये एक्सक्लूसिव खबर भी आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन आगाज़ करते हैं बलूचिस्तान की तशवीशनाक सूरत हाल से, जो पिछले 24 घंटों से लहूलुहान है। वीडियो की नाज़रीन तफसील में जाने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके
بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری ایسی ہی ایکسکلوسیو ریسرچ بیسڈ ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں اور کوئی اہم ویڈیو آپ کی نظروں میں آنے سے رہ نہ جائے۔ ناظرین، سب سے پہلے تو ہم بلوچستان میں بڑے پیمانے پر جاری دہشت گرد حملوں کے شہداء اور زخمیوں کے لیے دعا گو ہیں۔ اللہ رب العزت شہداء کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے اور لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ناظرین، کل اتوار کی رات سے آج صبح تک موسیٰ خیل، مستونگ، کلاب، گوادر، کوئٹہ، لسبیلا، سبی اور تربت سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں قیامت صغریٰ برپا ہے، اور موسیٰ خیل میں دہشت گردوں نے 23 مسافروں، ڈرائیوروں اور عملے کے لوگوں کو گاڑیوں سے اتار کر گولیاں مار کر شہید کر دیا ہے، اور ان تمام کا تعلق پنجاب سے بتایا جا رہا ہے جو شہداء ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، صوبے کی 4-5 جو بڑی بڑی شاہراہیں ہیں جو گوادر کو، کوئٹہ کو اور دوسرے شہروں کو ملاتی ہیں آپس میں، یا پنجاب اور خیبر پختونخوا اور سندھ سے بلوچستان میں جاتی ہیں، وہاں پر اور تھانوں پر اور ریلوے لائنوں پر بڑے حملے کیے گئے ہیں، اور درجنوں گاڑیوں کو بھی نظر آتش کر دیا گیا ہے، اور سینکڑوں و ہزاروں گاڑیاں ان مختلف شاہراہوں پر جگہ جگہ پھنسی ہوئی ہیں، اور جو لوگ ہیں انہوں نے جو پچھلی رات ہے، بڑی خوفناک رات تھی، اللہ رب العزت رحم فرمائے، اپنی گاڑیوں کے اندر ان سڑکوں پر ہی گزاری ہے، اور مختلف مقامات پر دہشت گردوں اور سیکیورٹی فورسز میں جھڑپوں کی بھی اطلاعات ہیں۔ صورتحال ناظرین اتنی تشویشناک ہے، اس لیے جو دوست بلوچستان کے سفر کی تیاری کر رہے تھے، ہم ان سے یہ کہیں گے کہ وہ فی الحال بالکل نہ جائیں، کیونکہ پہلے ہی ہزاروں مسافر اور جو ٹرانسپورٹر کا عملہ ہے، ٹرانسپورٹرز کا، وہ وہاں پھنسا ہوا ہے۔ ناظرین، موسیٰ خیل میں راڑا شم روڈ پر جس جگہ 23 مسافروں اور ڈرائیوروں کا قتل عام کیا گیا ہے، وہ تونسا اور ڈیرہ غازی خان کے قریب ہے۔ بلوچستان کی جو شمال مشرقی اضلاع ہیں اس علاقے میں یہ موسیٰ خیل واقع ہے، اور وہاں سے ایک راستہ ڈی آئی خان کو بھی جاتا ہے۔ ایک اور ناظرین بڑا افسوسناک واقعہ کولپور اور مچھ کے درمیان ریلوے پل کو اڑانے کی ایک ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے، پتہ نہیں نئی ہے یا پرانی، لیکن دعویٰ یہی کیا جا رہا ہے کہ یہ بھی آج ہی کا افسوسناک واقعہ ہے۔ تو ناظرین، ہمارا پورا خطہ جنگوں، پراکسی وارز اور دہشت گردی کی آگ میں جل رہا ہے۔ اس عذاب سے نکلنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ عالم اسلام متحد ہو کر تمام ممالک جو اسلامی ممالک ہیں مشترکہ موقف اور مشترکہ حکمت عملی اپنائیں، کیونکہ کوئی ایک ملک بھی اتنی طاقت، اتنے وسائل نہیں رکھتا کہ اس عذاب سے اپنے طور پر مکمل نجات حاصل کر سکے۔ ہمارے جس لیڈر نے ناظرین امت مسلمہ کو پرائی جنگوں کے اس عذاب سے نکالنے کی کوشش کی اور ایبسولیوٹلی ناٹ کہا، اسے ہم نے اقتدار سے محروم کر کے اڈیالہ جیل میں قید کر رکھا ہے۔ لیکن یہ قدرت کا انتقام ہے کہ اس سازش کا حصہ بننے والے آج مکافات عمل کا شکار ہیں۔ جنرل باجوہ مبینہ طور پر ہاؤس اریسٹ ہیں، تو نواز شریف مایوس ہو کر بوریا بستر باندھے بیٹھے ہیں اور کسی بھی وقت واپس بیرون ملک جانے والے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور صدر آصف علی زرداری حکومت بچانے کے لیے آخری زور لگا رہے ہیں۔ ہر چند روز بعد اڈیالہ جیل کا عملہ تبدیل کیا جا رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کو حکومت میں شمولیت کی پیشکشیں کی جا رہی ہیں۔ آئین میں ترمیم کر کے اقتدار کا شکنجہ مضبوط کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں، لیکن کوئی ایک کوشش بھی کامیاب ہوتی دکھائی نہیں دے رہی۔ زرداری مولانا ملاقات کے حوالے سے بھی ناظرین ایک بڑی دلچسپ خبر سامنے آئی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے سینٹ اور قومی اسمبلی میں حمایت کے بدلے بلوچستان کی وزارت اعلیٰ اور وفاقی وزارت مذہبی امور مانگی، تو صدر زرداری نے کہا کہ مولانا آپ کی تو اتنی نشستیں نہیں ہیں جتنی آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، صوبائی اسمبلی میں تو آپ بہت تیسرے نمبر پر ہیں۔ تو مولانا نے جواب دیا کہ پارلیمنٹ میں اور چاروں صوبائی اسمبلیوں میں
पीपल्स पार्टी की नशिस्तें जो हैं वो भी तो अकलियती ही थी, लेकिन बारगेनिंग पोजीशन के ज़रिए आप सदर पाकिस्तान बन सकते हैं और यूसुफ रज़ा गिलानी चेयरमैन सेनेट बन सकते हैं, तो बलूचिस्तान में JUI का उम्मीदवार वज़ीर आला क्यों नहीं बन सकता। ज़राए कहते हैं कि ये बात सुनकर जो सदर जरदारी है वो बड़ी समझ लें कि वो हंसने लगे, जो मखसूस उनका स्टाइल है। ज़राए का ये भी कहना है कि हुकूमत को अगर आइन में तरमीम के लिए अपने बाकी नंबर पूरे होने का यकीन हो जाए तो वो मौलाना से ये डील भी कर लेंगे, लेकिन सूरत हाल ये बनी हुई है कि कौमी असम्बली में नंबर पूरे नहीं हो रहे, और इसकी वजह ये बताई जा रही है कि जिन्होंने नंबर पूरे करके देने होते हैं उन्होंने अपना माइंड तब्दील कर लिया है, और मुस्तकबिल का जो नक्शा अब इस्टेब्लिशमेंट के ज़ेरे गौर है इसमें कलीदी किरदार अडयाला जेल के कैदी का है, और इसके साथ बराह रास्त बातचीत शुरू भी हो चुकी है, और इसकी हम वीडियो में आपको खबर भी दे चुके हैं, बल्कि इमरान खान ने भी इशारा दिया अपनी गुफ्तगू में, और पूरे मुल्क में शोर भी मचा हुआ है और नून लीग में खलबली भी मची हुई है। इस हवाले से नाज़रीन ज़राए का दावा है कि बरतानिया से आला सतह पर MI5 के ज़रिए हमारी इस्टेब्लिशमेंट को ये पैगाम मौसूल हो गया है कि नवंबर से पाकिस्तान में नए सेटअप के लिए ज़रूरी तैयारियां शुरू कर दी जाएं, क्योंकि मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल बहुत गंभीर हो गई है और इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान जंग और झड़पें तेज़ी से फैल रही हैं। गुज़श्ता रात भी बहुत खौफनाक हमले किए हैं दोनों ने एक दूसरे पर, और सैकड़ों मिसाइल और हज़ारों बम बरसाए गए हैं और बड़े पैमाने पर तबाही हुई है और जंग तेज़ी से फैलती जा रही है, जिसकी वजह से अक़वाम मग़रब को अब ये ख़तरा महसूस होने लग गया है नाज़रीन कि अमरीका और नेटो ममालक यूक्रेन और मशरिक़ वुस्ता की दो जंगों में उलझ गए, अगले कई सालों तक उलझे रहे, तो चीन मुआशी तौर पर उनसे बहुत आगे निकल जाएगा और साइंस और टेक्नोलॉजी में भी बहुत आगे निकल जाएगा, जिससे दुनिया में जो ताकत का तवाज़न है वो बिल्कुल ही बदल जाएगा। इसलिए जिस तरह हमने कल वाली वीडियो में आपको बताया था कि जो मग़रब है वो रूस और ईरान से मामला तय करने के लिए आलम इस्लाम से एक तवाना आवाज़ की ज़रूरत महसूस कर रहा है, जो आलमी मसालहत कार का किरदार अदा कर सके, और इस मकसद के लिए उनकी निगाह इंतखाब इमरान खान पर आकर ठहर गई है। और जेन मैरियट पिछले कई माह से चुपके इसी मिशन पर काम कर रही थी। जब उन्होंने ये टारगेट अचीव कर लिया तो मरी में पिछले हफ्ते मियां नवाज शरीफ और मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ को उनके अपने फ़ायदे में ये एक हमदर्दाना मशवरा दिया कि वो इमरान खान की रिहाई के हवाले से अपना मौक़िफ़ बदल कर PTI को एक गुडविल जेस्चर दें जो बाद में उनके काम आएगा, क्योंकि वो देख रही थी जेन मैरियट कि नवंबर के बाद पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत आने वाली है, लेकिन नून लीग की जो बेवकूफ़ क़यादत है वो जेन मैरियट के खैर खाही पर मुश्तमिल इस मशवरे पर उल्टा उनके ख़िलाफ़ हो गई और ये प्रोपेगेंडा शुरू करवा दिया अपने सोशल मीडिया के ज़रिए कि जनाब जो बरतानवी हाई कमिश्नर हैं वो इमरान खान की रिहाई के लिए पाकिस्तान में लॉबिंग कर रही हैं। तो नाज़रीन, अब बात करते हैं 23 जलसे के इल्तवा के लिए इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान बराह रास्त राब्ते से नून लीग जो है वो मज़ीद बौखला गई है। एक तो जेन मैरियट का जो मिशन कामयाब होने की इतला मिली उससे घबरा गई है, और दूसरा फिर उसके नतीजे में ये जो बराह रास्त राब्ता हुआ उससे मज़ीद बौखला गई है, और इस बौखलाहट में गलतियों पर गलतियां किए जा रही है। ज़राए का ये भी दावा है कि जेन मैरियट के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया मुहिम पर बरतानवी वजारत ख़ारजा की तरफ से पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और डिप्टी वज़ीर आज़म जनाब इसहाक डार को शटअप कॉल भी आई है, और उन्हें कहा गया है कि बरतानिया और मग़रब में करप्शन की दौलत से उन्होंने और शरीफ ख़ानदान ने जो बिज़नेस एम्पायर और असासे बना रखे हैं वो सब MI5 के नोटिस में हैं। इसलिए दूसरे अल्फाज में उनसे ये कहा गया है कि जनाब क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा, अपनी औकात में रहो। तो नाज़रीन, ये सूरत हाल बनी हुई है। नून लीग को हर तरफ से अब धक्के मिल रहे हैं। एक और तशवीशनाक खबर नाज़रीन ये आई है कि अडयाला जेल में इमरान खान और फ़ौज के दरमियान जारी राब्तों पर नज़र रखने के लिए
وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز شریف نے وزیر اعظم کے مشیر اور سابق وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کو ایک اسپیشل خطرناک ٹاسک دے دیا ہے۔ رانا ثناء اللہ کے بارے میں تو ناظرین سب جانتے ہیں کہ ان کا پنجاب پولیس، جیل خانہ جات اور دیگر جو انٹیلیجنس ادارے ہیں اور سیکیورٹی ایجنسیز ہیں ان میں 25-30 سالہ پرانا ذاتی نیٹ ورک ہے۔ انہوں نے نئی ذمہ داری ملنے پر سب سے پہلا کام یہ کیا کہ اڈیالہ جیل میں بڑے پیمانے پر ایک اور آپریشن کلین اپ کر ڈالا ہے گزشتہ رات، اور اعلیٰ افسروں سے لے کر نیچے وارڈنز تک اور خدمتگاروں تک وہ تمام عملہ تبدیل کر دیا ہے جو ماضی میں عمران خان، شاہ محمود قریشی، چودھری پرویز الہی اور بشرا بی بی کے قریب ڈیوٹیوں پر تعینات رہا تھا۔ ناظرین، اس معاملے کا سب سے خطرناک پہلو یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ نے جو نئے ملازمین اور افسران تعینات کروائے ہیں وہ ان کے پچھلے 25-30 برسوں کے ذاتی تعلق دار اور ذاتی احسان مند افسران و ملازمین ہیں، اور ان کی مدد سے ایک تو وہ عمران خان کی ایک حرکت اور ان سے جیل کے اندر میل ملاقات پر پوری نظر رکھنے کی کوشش کریں گے، دوسرے اس بات کا بھی خدشہ ہے کہ ان کے ذریعے یہ جو ان کا ذاتی نیٹ ورک کے لوگ ہیں ان کے ذریعے عمران خان کو ٹینشن دینے کی کوشش بھی کی جا سکتی ہے، اور خدا نخواستہ کوئی ان کی ذات کو نقصان پہنچانے کی کوشش بھی کی جا سکتی ہے۔ اس لیے آپ بھی دعا کریں ناظرین، ہم بھی دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت امت مسلمہ کے اس عظیم لیڈر کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور رانا ثناء اللہ کو ہر جگہ اپنے بندے رکھنے کی ناظرین اتنی جلدی تھی کہ انہوں نے کئی ایسے آفیسرز کا تبادلہ بھی کروا دیا ہے کہ جو ابھی چند دن پہلے یا چند ہفتے پہلے ہی تعینات ہوئے تھے۔ تو بس اسی لیے ہم دعا گو ہیں کہ رانا ثناء اللہ نیٹ ورک کے شر سے اللہ تعالیٰ آپ کے اور ہمارے محبوب لیڈر کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ ناظرین، اب آخر میں بات کرتے ہیں 8 ستمبر کے اسلام آباد جلسے کی تیاریوں کے حوالے سے۔ اپنا تمام فوکس اس بڑے ایونٹ پر مرکوز کرنے کے لیے پی ٹی آئی نے 27 اگست والا اپنا لاہور کا جلسہ نہیں کیا، اور نہ اس حوالے سے این او سی حاصل کرنے کے لیے بہت زیادہ زور لگایا۔ یہی وجہ ہے کہ این او سی 5ویں بار درخواست دینے پر بھی نہیں ملا۔ ناظرین، پورے ملک میں پی ٹی آئی قیادت اور ورکرز خاص طور پر نوجوانوں میں 8 ستمبر کے جلسے کے حوالے سے غیر معمولی جوش و خروش ہے، اور جو یہ کہا جا رہا ہے کہ اس بار 22 اگست سے بھی بہت زیادہ بڑے پیمانے پر تیاریاں کی جائیں گی۔ اسٹوڈنٹ پاور ناظرین اس جلسے میں پہلی بار اپنی طاقت کا مظاہرہ کرے گی۔ ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ اس سلسلے میں خیبر پختونخوا کے کالجوں اور یونیورسٹیوں کے ساتھ ساتھ لاہور، فیصل آباد، گوجرانوالا، سیالکوٹ، گجرات، سرگودا اور راولپنڈی اسلام آباد کے جو کالجز اور یونیورسٹیاں ہیں وہاں بھی بہت جوش و خروش ہے، اور طلبہ و طالبات بہت بڑے پیمانے پر اس بار اسلام آباد جلسے میں شرکت کی پلاننگ کر رہے ہیں۔ ناظرین، ایک اور خبر یہ آئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی خواہش ہے کہ چونکہ عمران خان نے 22 اگست کا جلسہ ملتوی کر کے ایک گڈ ول جیسچر دیا ہے، اس لیے حکومت و اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی جوابی گڈ ول جیسچر دیا جانا چاہیے، اور 8 ستمبر کے جلسے میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالنی چاہیے۔ لیکن نون لیگ کی حکومت خاص طور پر میاں نواز شریف، محترمہ مریم نواز شریف اور رانا ثناء اللہ جیسے لیڈروں کا موقف ہے کہ اگر پی ٹی آئی کو بالکل ہی فری ہینڈ اور کھلی آزادی دے دی گئی تو جلسے کے شرکاء کی تعداد 8-10 لاکھ تک بھی جا سکتی ہے۔ ناظرین، بڑی خبر ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ نون لیگ کی ایک اعلیٰ سطح کی میٹنگ میں اس خدشے کا اظہار کیا گیا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کی جو تجویز ہے اسے اگر مان لیا گیا تو یہ اتنا بڑا جلسہ ہوگا کہ نون لیگ کو پھر منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی، اور شہباز حکومت کی جو رہی صحیح ساکھ ہے وہ بھی تباہ ہو جائے گی، اور اس کا سیاسی نقصان خاص طور پر بہت زیادہ ہوگا۔ اس لیے پنجاب اور سندھ سے جانے والے، اسلام آباد جانے والے قافلوں کو جگہ جگہ ناکے لگا کر روکنا لازم ہے، تاکہ جلسے کے شرکاء کی کم از کم آدھی تعداد
کو راستے میں جو ناکوں سے مایوس کر کے گھروں کو واپس بھیجنے کا انتظام کیا جانا لازم ہے۔ یہ موقف اختیار کر رکھا ہے نون لیگ کی صوبائی اور وفاقی حکومت نے، اور ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس پالیسی سے متفق نہیں ہے، اور اس کا خیال ہے کہ جس خدشے کی وجہ سے ہم نے 22 اگست کا جلسہ ملتوی کروایا، اگر جگہ جگہ ناکے لگا کر روکنے کی کوشش کی گئی تو پھر کوئی ناخوشگوار واقعہ یا اور پرتشدد واقعہ یا کوئی ناخوشگوار صورتحال بھی پیش آ سکتی ہے، اور ملک میں کیونکہ دہشت گردی کی وجہ سے پہلے ہی آگ لگی ہوئی ہے، بلوچستان کی صورتحال ہم نے آپ کو بتائی جو گزشتہ رات سے اور اس وقت تک افسوسناک صورتحال ہے، تو اگر یہ نیا احتجاج بھی پھر ملک گیر شروع ہو گیا تو صورتحال تو بالکل ہی بگڑ جائے گی اور معاملات حکومت کے کنٹرول میں نہیں رہیں گے۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔